سب ایک جٹ ہو جائیے، غیر بھاجپا دل ایک جٹ ہو جائے، کیونکہ نریندر مودی کو ہٹانا ہے، دیش کو بچانا ہے۔ یہ بہار میں تو خالی گھوٹالے گھوٹالا ہے، جہاں چھوئیے تو ہی خالی نتیش راج کر رہے ہیں، یہ چاٹ رہے ہیں پردیش کو برباد۔ دارو بالو میں پولیس لگ گئی اصولی میں، اور نتیش ترپت ہیں ایک دم، جنتا وہاں تباہی ہے، نہ پڑھائی کا انجام ہے نہ دوائی کا انجام ہے۔